रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, इस वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर से कमर कस ली है और शहबाज हुकूमत को टफ टाइम देने का फैसला कर लिया। और उसके साथ साथ एक अहम खबर कि जो मीडिया पे खबरें चलाई जा रही हैं कि जनाब शेख मोहम्मद बिन जैद जो प्रेसिडेंट हैं यूएई के, उनके साथ जो शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात रही, उसमें मीडिया क्या चला रहा है और असल अंदर कहानी क्या है कि उस मुलाकात के अंदर क्या क्या बातें जो है वो की गई और शहबाज शरीफ साहब के पास उनका क्या कोई जवाब था या नहीं था। और इसके साथ साथ बात ये करेंगे कि अब बड़े घर वालों को यू टर्न क्यों लेना पड़ गया, क्यों ये तासुर देना अब वो चाह रहे हैं कि जनाब हमारा कोई बैकडोर राब्ता नहीं है। तो सबसे पहले जनाब बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज बड़ी अग्रेसिव दोबारा से एक बार देखने को मिली उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस, और उन्होंने कहा कि जनाब 31 जनवरी तक अगर मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो उसके बाद कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे और हम बड़ी शिद्दत से अब एहतजाज करेंगे। तो जनाब लाहे अमल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आपको पहले भी बताया था कि 8 फरवरी के जब 2024 को वोट डाला गया, तो उसके बाद तहरीक इंसाफ का जिस तरह मैंडेट चोरी हुआ और 8 फरवरी को जिस तरह से डाका डाला कि जिसके बारे में हुकूमत खुल के ये भी नहीं कहती कि वो इलेक्शन ठीक था। कल राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जी 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन भी वैसा ही था जैसे पाकिस्तान में इलेक्शन होते हैं। मतलब ये नहीं कहते कि इलेक्शन ठीक हुआ, वो बस आगे से टाल देते हैं कि जनाब जैसे इलेक्शन होते हैं वैसे ही इलेक्शन था। तो जनाब 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कॉल है कि वो जनाब एहतजाज करेंगे, लोग अपना पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाएंगे। और इस्लामाबाद की भी कॉल्स का इशारा दिया जा रहा है कि दोबारा से आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इस्लामाबाद की जानिब हम आएंगे, पहले से ज्यादा शिद्दत से एहतजाज किया जाएगा और इस बार हुकूमत गोली भी नहीं चला पाएगी। अब तहरीक इंसाफ बड़ी कॉन्फिडेंट है और वो ये बता रहे हैं कि अगर मुज़ाकरात 31 जनवरी तक इनमें से कुछ नहीं निकलता तो फिर हमारा वही एहतजाज वाला जो लाहे अमल है हम उसको जारी रखेंगे। अब जनाब जो जिन लोगों को नौकरियां दी गई हैं पीटीवी में, वो लिख रहे हैं, वो बता रहे हैं कि जनाब 26 नवंबर की रात जो अंधेरे में जो कुछ हुआ था ना, उसके बाद तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद आने का जो है वो सोचेगी भी नहीं, ख्याल भी नहीं आएगा उनके ज़हन में। तो जनाब अगर आप यही बात कर रहे हैं तो वो लोग जो 9 मई को बाहर निकले, जिनको सजाएं हुई और उसके बाद उनकी मर्सी पिटीशन जो है उस पे उनको रिहा किया गया, उनका आपने क्या नजरिया बदल लिया? क्या उन्होंने बाहर आके पाकिस्तान जिंदाबाद के इमरान खान जिंदाबाद के और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए? क्या इमरान खान के नजरिए से आपने उनको हटा लिया? तो जनाब नहीं हटा पाए आप। अब अगर आप इस तरह के दावे कर रहे हैं स्क्रीनों पे बैठ के, तो ये आपकी मर्जी है, आप जैसे चाहें जिधर को चाहें मामलात को आप बताना चाहें बता सकते हैं। फिर तारिक फजल चौधरी साहब आज काशिफ वासी साहब के प्रोग्राम में बैठे थे और उन्होंने भी यही बात की कि जनाब जब काशिफ वासी साहब ने पूछा कि क्या हवाई फायरिंग या आपकी फायरिंग शायरिंग वहां पे हुई थी, तो उन्होंने कहा जी फायरिंग हुई थी लेकिन हवाई फायरिंग थी। फिर जब अगला सवाल किया गया तारिक फजल चौधरी साहब से कि क्या उसमें लाइव एमुनेशन थी या कैसे फिर फायरिंग, खाली बंदूकों से फायरिंग की थी, उन्होंने कहा जी लाइव एमुनेशन तो नहीं थी लेकिन रबड़ बुलेट्स के साथ फायरिंग की गई थी। पहले तो ये मानते ही नहीं थे कि फायरिंग हुई है, कहते हैं जनाब हमने तो कुछ किया ही नहीं है, दूसरी जानिब से जो कुछ हुआ है वो हुआ है। अब आहिस्ता आहिस्ता सच उगलना ये शुरू हो गया है। और सच उगलने की अगर बात करें तो मुनीर फारूक साहब ने आज क्या जनाब बताया, वो कह रहे थे कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो फरवरी तक इतनी मकबूल नहीं थी पंजाब के अंदर, लेकिन अब मुस्लिम लीग नून जो है उसने वहां पे लोगों का माइंडसेट बदला है। अब मकबूलियत में जरा चेंज आया, वहां पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसकी मकबूलियत में इजाफा होना शुरू हुआ है। तो जनाब इसका मतलब ये है कि ये भी सच उगल दिया गया है कि 8 फरवरी 2024 को मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत नहीं थी और उसके बावजूद पंजाब की हुकूमत भी उनको पकड़ा दी गई और वफाक की भी हुकूमत पकड़ा दी गई कि जनाब आपका जितना बेड़ा गर्क करता है इस मुल्क का करें और इस पे जनाब आप वाह वाह करें। अब जनाब उस खबर की जानिब आते हैं कि जो बड़े घर वाले हैं जिन्होंने पहले ये बातें जब होनी शुरू हुई कि डील ऑफर की गई है, इमरान खान साहब को जनाब बनी गाला भेजने की भी ऑफर करवाई गई है, फिर अचानक से जब इमरान खान साहब ने ये कहा ना कि जनाब मैं बाद में इसको कंसिडर करूंगा जब तक आप मेरे सियासी कैदी जो हैं उनको छुड़वाते नहीं, तो उसके बाद शायद ईगो कुछ किसी ताकतवर हल्के की हर्ट हुई और उन्होंने फिर एक ये बयानिया बनवाना शुरू किया कि जनाब बैकडोर राब्ते नहीं हुए, बैकडोर राब्ते नहीं हुए। ट्विटर पे बहुत से साफियों को कहा गया कि जनाब आप ट्वीट करें इस पे, और वो ट्वीट भी जनाब देखे गए। कामरान शाह साहब ने उस पर ट्वीट किया, जो रावी साहब हैं हसन अयूब साहब उन्होंने उस पर ट्वीट किया, और जो तलत हुसैन साहब हैं सैयद तलत हुसैन साहब उन्होंने भी उस पर ट्वीट किया, आपको वो भी बताया।
اب جناب انصار عباسی صاحب نے 31 دسمبر کو جو سٹوری لگائی اس میں انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان صاحب کو یہ آفر کی گئی ہے کہ آپ بنی گالہ آپ کو شفٹ کر دیتے ہیں. پھر آج ان سے دوبارہ کیوں یہ سٹوری لگوائی گئی کہ جناب بڑے باوثوق ذرائع نے یہ بتایا کہ جو آفر تھی نا وہ علی مین گنڈا پور صاحب نے یہ کروائی تھی کہ اگر مذاکرات کرنے ہیں تو ہم بنی گالہ میں بیٹھ کے کر لیتے ہیں, ویسی بات نہیں تھی جیسے لوگ سمجھ رہے ہیں. تو یہ یو ٹرن کیوں لینے پڑ رہے ہیں, کیوں اس قدر ڈرے ہوئے ہیں؟ اور پاکستان تحریک انصاف کا تو وہی سیدھا سیدھا سا جواب ہے کہ 31 تک مذاکرات کر لیں, اگر مطالبات مانتے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں مانتے ہم اپنے حساب سے چلیں گے. اور دیکھنا پھر یہ ہے کہ ضرورت کس کی ہے مذاکرات. اس وقت مذاکرات حکومت کی ضرورت ہے, کیونکہ بہت سی چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں, پریشر بھی آ رہا ہے. اور پریشر کی بات کریں تو اب جو خبریں چلائی جا رہی تھیں آج میڈیا کا جس پہ استعمال کیا گیا, اور ایک ملاقات شہباز شریف صاحب کی شیخ محمد بن زید جو ایم بی زی کے نام سے مشہور ہیں, اور کیا ان کی پروفائل ہے یہ سب کو پتا ہے, پریزیڈنٹ ہیں یو اے ای کے, اور جو امریکہ ہے ان کے ساتھ بڑے اچھے تعلقات ہیں ان کے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایم بی ایس جب انہوں نے اقتدار سنبھالنا شروع کیا تھا, جب وہ ولی عہد بنے تھے, اب تو تقریباً سعودیہ کے تمام معاملات جو ہیں وہ ایم بی ایس کے ہاتھ میں ہیں. تو ان کے بھی جو اس وقت کی اوباما گورنمنٹ تھی ان کے ساتھ جو تعلقات بنانے والے تھے وہ محمد بن زید صاحب تھے. اب ان کی آپ اندازہ لگا لیں کہ کس قدر اہمیت ہے اس سارے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ والے معاملات میں. تو ان سے جو ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی, اہم تو نہیں کہہ سکتے, مطلب بڑی مشہور ملاقات ہوئی, جس میں جو مریم نواز صاحبہ ہیں سی ایم پنجاب, انہوں نے مصافحہ بھی کیا اور وہ بڑی اس پہ اعتراضات بھی کیے گئے. خیر وہ ہر بندے کا اپنا اس پہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ اعتراض بنتا تھا یا نہیں بنتا تھا. لیکن ایک تو بات یہ کہ وہ اپنے نجی دورے پہ آئے ہیں, اور ہمارے وزیر اعظم صاحب اور وزیر اعلیٰ دونوں ان سے ملنے گئے ہیں اور سرکاری پورے پروٹوکول کے ساتھ گئے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اگر وزیر اعظم چلا گیا تو وزیر اعلیٰ کی کیا ضرورت تھی. خیر چلیں, آپ نے اپنی مشہوری کرنی تھی, شہرت پانی تھی, آپ نے وہ پا لی. اب جناب ایک ویڈیو آج وائرل کی گئی کہ جناب وہ بڑے مسکرا کے شہباز شریف صاحب جو ان کی گاڑی میں بیٹھے ہیں وہ ڈرائیو کر رہے ہیں. بیانیہ سوشل میڈیا پہ یہ بلڈ کرنے کی کوشش کی گئی کہ جناب یہ دیکھیں جب آپ کام اچھے کر رہے ہوں تو آپ کے تعلقات, آپ کو عزت کتنی ملتی ہے. یہ ٹھیک ہے جناب, مان لیا. پھر یہ خبریں چلوائی گئیں کہ جناب مزید انویسٹمنٹ یو اے ای پاکستان کے اندر جو ہے وہ لے کے آئے گا, معیشت میں بہتری کے لیے جناب مل کے کام کریں گے, اور بریفنگ شریفنگ بھی اجلاسوں وغیرہ میں دی گئی. لیکن اصل سٹوری جو اسد علی طور صاحب ہیں وہ کہتے ہیں کہ سفارتی ذرائع سے جو سٹوری ہے وہ کچھ اور ہے, کہ 3 مطالبات رکھے گئے شہباز شریف صاحب کے سامنے ان کی جانب سے بھی کہ آپ ان چیزوں کو بہتر کریں. جس میں سب سے پہلا مطالبہ جو انہوں نے بتایا, انہوں نے کہا کہ محمد بن زید صاحب کی جانب سے, شیخ محمد بن زید صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا سب سے پہلے کہ آپ کا جو یو اے ای اپنے پاکستانی بھیجنے کا میکانزم ہے نا, اس کو تھوڑا سا بہتر کریں, اس میں بہتری لے کے آئیں. کہ وہ لوگ جو آپ یہاں سے بھیجتے ہیں وہ اکثر یا تو بھیک مانگنے کے لیے آتے ہیں, جو سعودیہ نے بھی یہ سوال بار بار اٹھایا, اور اس کے علاوہ جو لوگ آتے ہیں وزٹ ویزے پہ آتے ہیں, جاب تلاش کرتے ہیں, اور اگر وزٹ ویزے پہ ان کو جاب نہیں ملتی تو وہ پھر غیر قانونی طریقے پہ وہاں پہ رہتے ہیں, اور اس کے بعد کوئی چھوٹی موٹی جاب کر کے رکھتے ہیں. تو اس چیز کو تھوڑا سا بہتر کریں, پاکستانیوں کو جیسے آپ یو اے ای بھیجتے ہیں تو اس میں کچھ بہتری لے کے ہیں. دوسری بات انہوں نے اہم کیا کی, دوسری بات انہوں نے کہی کہ آپ نے اگر اکنامک گروتھ کی آپ بات کرتے ہیں, معاشی ترقی کی بات کرتے ہیں, تو آپ کو پورے ریجن کے ساتھ ترقی کرنی پڑے گی. آپ کو اپنے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے پڑیں گے. مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ آپ انڈیا کے ساتھ بھی, بھارت کے ساتھ بھی اپنے معاملات کو تھوڑا سا بہتر کریں, اور دونوں ملک مل کے جو ہے وہ پھر اس کے بعد ان کی اکنامک گروتھ جو ہے وہ بہتر ہوگی. انڈیا کی تو خیر بہتر ہے, پاکستان بھی اگر ان کے ساتھ مل کے چلنا چاہتا ہے تو اپنے معاملات انڈیا کے ساتھ بہتر کریں. دوسرا, اب تیسرا اہم پوائنٹ جو انہوں نے شہباز شریف صاحب کے سامنے رکھا وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے رکھا. انہوں نے جب ان سے عمران خان صاحب کے حوالے سے پوچھا کہ آپ تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کر کیا رہے ہیں, تو انہوں نے آئیں بائیں شے کی جب وزیر اعظم صاحب نے, تو اسد علی طور صاحب کے مطابق کہ جناب جو شیخ محمد بن زید صاحب ہے نا, ان کی جانب سے یہ بتایا گیا کہ جو پرائم منسٹر ہیں یو اے ای کے شیخ راشد, وہ کلاس فیلو رہے ہیں آکسفورڈ میں عمران خان صاحب کے ساتھ, اور ان کے کافی اچھے تعلقات ہیں, اور وہ بار بار کنسرن شو کرواتے ہیں, اپنا پوچھتے ہیں خان صاحب کے بارے میں, تو آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. تو پھر جب کوئی جواب ان سے پراپر نہیں دیا گیا تو انہوں نے یہ بتایا, انہوں نے آگے سے شہباز شریف صاحب یہ کہا کہ اکنامک گروتھ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ عمران خان صاحب کے ساتھ اپنے معاملات بہتر کریں, ان کے ساتھ لے کے چلیں, اور جو پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے
وہ اپنی پاکستان کے اندر پولیٹیکل اسٹیبلٹی لے کے آئیں، جس کے بعد اکنامک اسٹیبلٹی آ جائے گی۔ تو جناب یہ وہ مطالبات تھے، لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ جناب غلط خبریں چلائی جاتی ہیں، غلط خبریں چلائی جاتی ہیں۔ انصار عباسی صاحب سے بھی پھر آپ نے 31 دسمبر کو غلط خبر چلوائی اور کہا کہ جناب بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں، آفر کروائی گئی ہے، اور آج بھی میڈیا کا بھرپور استعمال کیا گیا سستی شہرت کے لیے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔